الله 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 بول اس کا جلوہ دیکھ سکے گا دل کی آنکھیں بول ناظرین صاحب خوب کہہ رہے تھے کہ اس مائک کے بارے میں واقعی جن ابتدا میں خود تھکا ہوا ہوں اور پھر میں ایک بار آئے تخت خلافت پر آدم کو لا کے بٹھائے ہو اللہ اور ان کو سبھی انسانوں کا باپ بنائے ہو اللہ عیسیٰ کو بن باپ کے پیدا کر کے دکھائے ہو اللہ ہوا کو بن ماں فطرت کی راہ دکھائے ہو اللہ بولو سی